یہ جی نیشنل ہائی وے اس خاطر ضرورت ہے اس جی گورنمنٹ کا سٹہ شکر گزار اس اس زمین واریہ تھو نہر کھوت اس اس اتے میوچ وہ اس بن نت باغ تو بیس اس یور روزگار مسئلہ ام سیل پہ واریہ روزگار اگر میوچ تھوت بت اس جی گورنمنٹ کا شکر گزار آپریٹر ہے جموں رہتے ہیں اور لاک ڈاؤن میں بہت دن کے بیٹھے تھے ادھر ابھی گورنمنٹ نے تھوڑی اجازت دی ہے کام کے لیے تو بائی پاس کا کام چل رہا تو اب کریں گے کام یہ پروجیکٹ جو ہے سینٹرل گورنمنٹ نے لانچ کیا ہے سر ایمرجنسی پروجیکٹ ہے ایمرجنسی لینڈنگ ہے یہ سر نیشنل ہائی وے کا پروجیکٹ ہے تو اس میں سر بہت سارے انوالو ہے بہت لیبرس ہے سر اس میں 200-400 یہ ٹپر ڈرائیور ہے تو باقی جو زمیندار ہیں ان کا بھی مسئلہ ہے ان کا بھی روزگار چلے گا اس میں اور وہ باغیچے باقی چیز بنائیں گے آفٹر لیول تو سر اس میں جو ہے بہت سارا بہت سارے لوگوں کو فائدہ ہے سر